سونا گھوڑا پر بیٹھا کے ہو نا نا گدھا پر ہو کے نہیں یہی برادری کے بات جب یہ گیت گوائے زمانے میں گاجی پور کے سمرت گرو بیچن گرو ہمارے استاد ہمارے گرو ایم ایل سی صاحب کاشی گرو اپنے زمانے میں گیت کے سٹائی کے ہو پہلے کے لکھے والا پہلے کے گاوے والا ایک قدر کر رہا گرو کا بجے دیہ تال بجے وہی پچھر کے رنگا ناچے اب یہ تو پرہیز 2023 سے یہ بند اتنا شکایت ملل اب صحیح میں بولتا ہوں اس کو آپ لوگ سنیے دوڑ لوگ کہلن کہ تو ناچے لگلا تو دیش کے گویا ناچے لگلا ہم نے بہت محسوس کیا میں نے غلط کیا نہیں چاہیے پہلے بھی ہم کہ ہونا نہ چل اگر ہم ناچے لگلی تو دیش ناچے لگل آج زمانہ اس سے نفرت ہمارے کچھ چینل کو لوگ گئے تھے میں نے کہا کہ یہ افسوس ہے ہمیں لوگ کہہ دیتے ہیں کہ ارے اسے سریندر ہے ناچے لگ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں چلیے زمانے لائق ٹھیک گاتا ہے تو ہم کمی نہیں گانا چاہتے اب اس کو ہم نے 23 سے بند کر دیا ہے ناچنا گانا لیکن وہ گانا وہ زمانے میں اس طرح کی